الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام يا سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مسجد اقصى بیت المقدس کی بنیاد بیت اللہ شریف کی بنیاد ڈالنے کے 40 سال بعد حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے ڈالی پھر اس کی تعمیر حضرت سیدنا سام بن نوح علیہ السلام نے کی عرصہ دراز کے بعد حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام نے بیت المقدس کی تعمیر شروع کی لیکن بیت المقدس کی تکمیل یا تعمیر نو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہاتھوں میں لکھی تھی چنانچہ حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کی نگرانی میں جنوں کی ایک جماعت نے مسجد اقصی بیت المقدس کو تعمیر کیا شہر القدوس کی ایک پرنور سہانی صبح کا ذکر ہے کہ افق کے دامن سے جھانکتی آفتاب کی روح پہلی کرنوں کے نئے نویلے شہر کے پاکیزہ حسن کو دوبالا کیا ہوا تھا لوہے کی مضبوط زنجیروں سے جکڑے شیاطین اور خود سر جنات تندہی سے اپنے کاموں میں مصروف تھے قریب ہی ہاتھ میں چمڑے کا کوڑا لیے ایک فرشتہ ان کی نگرانی پر معمور ہے ابھی کوئی دیر ہی گزری تھی کہ اچانک آسمان کی شفاف فضاؤں سے چہچہاتے رنگ برنگے خوبصورت پرندوں کے جھرمڑ میں حفاظت پر معمور جنات کے ایک بڑے لشکر کے ساتھ رنگ و نور سے مزین شہانہ انداز میں تخت سلمانی جلوا گر ہوا پیغمبران مصروفیات کے سبب اس مرتبہ وقفہ ذرا طویل ہو گیا تھا شیاطین و جنات نے حضرت سلیمان کو اپنے درمیان دیکھا تو ان کے کام میں مزید تیزی آ گئی آپ نے تعمیراتی کام کا جائزہ لیا اور اندازہ لگایا کہ تعمیر و تجدید کا بنیادی کام پایہ تکمیل کو پہنچ چکا ہے جبکہ آرائش و زیبائش کا کام جاری ہے آپ نے اطمینان اور خوشی کا اظہار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے حضور شکرانے کے کلمات ادا کیے اور بیت المقدس میں کھڑے ہو کر دعائیں کی حضرت عبداللہ بن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حضرت سلیمان بن داؤد بیت المقدس کی تعمیر سے فارغ ہوئے تو انہوں نے اللہ سے تین چیزیں مانگی اول میں جو فیصلہ کروں وہ تیرے فیصلے کے مطابق ہو دوم مجھے ایسی حکومت دے کہ میرے بعد پھر ویسی حکومت کسی کو نہ ملے سوئم جو کوئی اس مسجد میں صرف نماز کے ارادے سے آئے وہ اپنے گناہوں سے ایسا پاک ہو جائے جیسے اس دن تھا جب اس کی ماں نے اسے جنا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو چیزیں تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو عطا فرما دیں مجھے امید ہے کہ تیسری بھی عطا کی گئی ہوگی حدیث کی روایت میں یہ ہے کہ بیت المقدس کی تعمیر مکمل ہونے پر حضرت سلیمان نے 12,000 گائیں بیل اور 20,000 بکریوں کی قربانی کر کے دعوت عام کی اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے عرض کیا اے میرے پروردگار جو شخص اس مسجد میں داخل ہو میں اس کے لیے تجھ سے پانچ چیزیں مانگتا ہوں ایک یہ کہ جو گناہ گار توبہ کرنے کے لیے مسجد میں آئے اس کی توبہ قبول فرما کر گناہ معاف کر فرما دیجیے گا دوسرا یہ کہ جو شخص کسی خوف و خطرے سے بچنے کے لیے مسجد میں آئے تو اسے امن دے کر خطرات سے نجات دلا دے تیسری یہ کہ جو بیمار شخص اس مسجد میں داخل ہو اسے شفا عطا فرمائے چوتھی یہ کہ جو فقیر اس میں داخل ہو اسے غنی کر دے اور پانچویں یہ کہ جو شخص اس میں داخل ہو جب تک وہ اس میں رہے تو اپنی نظر عنایت و رحمت اس پر رکھ اس شخص کے جو کسی ظلم یا کفر کے کام میں مشغول ہو بیت المقدس سے مراد مبارک اور پاکیزہ گھر ہے عربانی زبان میں اسے یروشلم اور عربی میں قدوس کہتے ہیں القدوس سے مکہ مکرمہ کا فاصلہ تقریباً 1300 کلومیٹر ہے یہ مسلمانوں کا قبلہ اول رہا ہے اور 2 ہجری کے مطابق 624 عیسوی تک مسلمان بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے رہے